عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ ضلع گاندربل میں بھی آج 26 جنوری کی تقریب بڑے جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ اس موقع پہ ضلع ترقیاتی کونسل کی چیئرپرسن گاندربل نزہت اشفاق نے آج یہاں قومی پرچم لہرا کر سلامی لی۔ گاندربل کے چیئرپرسن نے اپنے خطاب کے دوران یوم جمہوریہ کی اہمیت کی تعریف کی اور 72ویں یوم جمہوریہ کے موقع پر فلاحی سکیموں کے نفاذ کے علاوہ ضلع کے مختلف شعبوں میں ضلع انتظامیہ کی طرف سے درج کردہ مختلف ترقیاتی کاموں پر روشنی ڈالی۔ ہرا کشمیر کے لیے محمد رفیق کی ایک خصوصی رپورٹ۔ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے لیے، ڈیولپمنٹ کے لیے، ڈسٹرکٹ گاندربل کے لیے ایک خاص خوشخبری ہے۔ اینڈ گورنمنٹ پرانی کالج اینڈ ہاسپٹل نوابہ گاندربل میں اس سال 60 اسٹوڈینٹس کا فرسٹ بیچ اسٹارٹ کرنے کی منظوری دی گئی ہے اور اس کا توقع کے لیے کونسل پروگرام مینیجر سی ایم او آفس گاندربل ڈراما ہاسپٹل کنگن میڈیکل ریزورٹ کے اور یہ تھی آج کی تقریب۔ آپ سب